مرید غوث اعظم سبحان اللہ میں مرید غوث اعظم میرا پیر غوث اعظم میں مرید غوث اعظم میرا پیر غوث اعظم آواز نہیں آ رہی اللہ تو سلامت رکھے میں مرید غوث اعظم میرا پیر غوث اعظم میں مرید غوث اعظم میرا پیر غوث اعظم فخر اولاد آدم فخر اولاد آدم میرا پیر غوث اعظم فخر اولاد آدم میرا پیر اعظم میں مرید غوث اعظم میرا پیر غوث اعظم بسرے بتول ہے پسرے بطول ہے تو نسل رسول ہے تو پسرے بطول ہے تو نسل رسول ہے نسب ہے مسلم تیرا نسب ہے مسلم میرے پیر غوث اعظم میں مرید غوث اعظم میں میرا پیر غوث مرید غوث اعظم میں مرید غوث اعظم میرا پیر غوث اعظم فخر اولاد آدم میرا پیر سارے ہی قادری بیٹھے ہیں مڑ قادریاں میں جو غوث پڑھیا جائے تو مڑ قادری ڈھلے رہے ہیں تو پھر اللہ ہی وارث دے ہن ذرا سارے پیران دی جویں موج ہے اویں سائیاں دی جویں موج ہوے اویں پڑھن تے جڑے حضرات تساں بیٹھے ہو مہربانی کریا جی ذرا ہن سارے میں لفظ منقبت او پڑھدا پیاں جڑی انتہائی آسان ہے تے ہر بندہ پڑھ لیندا ہے میں مرید غوث اعظم میرا پیر غوث اعظم کیمرے والا ذرا کیمرہ پھیر ذرا وی کیڑا نہیں پڑدا پیا میں مرید غوث اعظم میرا پیر غوث اعظم ایک واری ہاتھ چکو جڑا
مريد بيتا غوثي آدم سرکار میں مريد غوثي آزم میرا پیر غوثي آزم بلکہ اند کہہ دیئے پسر حسین ہے تو اے پسر حسین ہے تو پسر حسن ہے تو پسر بطول ہے تو نسل رسول ہے تو تیرا نسب ہے مسلم تیرا نسب ہے مسلم او میرے پیر غوثِ اعظم میں مرید غوثِ اعظم میرا پیر غوثِ اعظم ہن ذرا غور نال سنیا جی میں قادری ہوں لوگوں میں قادری ہوں لوگوں مجھے حکم لا تخف ہے میں قادری ہوں لوگوں مجھے حکم لا تخف ہے حضور سیدی غوث اعظم پاک سرکار فرمایا اور میرے نال تعلق رکھن والےو مریدی لا تخف خوف نہ رکھی ہووے غوث نو منن والا تے مڑ خوف رکھے فرمایا غوث نال نسبت رکھن والےو خوف نہ رکھیا جے مریدی لا تخف مریدا خوف نہ رکھی کیوں کہ اللہ ساڈے نال ہے سچی دسو جن دے نال اللہ ہوے میں قادری ہوں لوگوں مجھے حکم لا تخف ہے مجھے ہو تو کیسے ہو خم مجھے ہو وہ لٹ گئے ہیں لوگ وہ لٹ گئے ہیں لوگ برباد ہو گئے ہیں وہ لٹ گئے ہیں لوگ برباد ہو گئے جن پر ہوئے ہیں مرہم جن پر ہوئے ہیں مرہم میرے پیر غوثِ اعظم میں مرید غوثِ بولو یا غوثِ اعظم نعرہ غوثیہ عزیزان محترم بے شمار حمدان بے شمار تعریفاں اللہ کریم دی ذات پاک دیاں